नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। पंजाब पुलिस के नए इदारे क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट ने मुजरिमों पर लर्जा तारी कर दिया। ये मौजू प्रोग्राम का हिस्सा है। सरकार के कारोबारी इदारे मईशत पर किस कदर भारी है, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले बात होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की क़यादत ने PTI के पार्लियामेंटेरियंस का वफ़द लाहौर में डेरे डाले बैठे हैं। खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद से बरास्ता जीटी रोड PTI के वक्त में MNAs, सेनेटर्स और सूबाई असम्बलियों के मेंबरान के अलावा खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ अजला से मेयर्स भी शरीक हैं। सवाल यह है कि ना जलसा ना जुलूस, PTI के पार्लियामेंटेरियंस के दौरे का मकसद क्या है? क्या अब की बार तहरीक इंसाफ पंजाब को एहतजाज का मरकज बनाने जा रही है? की मीटिंग है, ना कोई जलसा है, नहीं किसी को दावत दी है हमने वर्कर है किसी को, सिर्फ पार्लियामेंटेरियंस का एक इवेंट है, ये लीडरशिप का इवेंट है। तो बात ये है कि इंशाल्लाह उठेगा, पंजाब भी उठेगा, पूरा पाकिस्तान भी उठेगा। यह क़यादत का दावा है कि वो बानी की रिहाई के लिए लाएअमल बनाने के लिए मशावरत कर रही है, जबकि PTI से ही वाबस्ता फवाद चौधरी का दावा है कि तहरीक इंसाफ की मौजूदा क़यादत निकम्मी है और वो बानी की रिहाई के हवाले से भी संजीदा नहीं। इंसाफ की लीडरशिप तो खुद ही संजीदा नहीं है तहरीक में, आप देख ही रहे हैं उनका जो एटीट्यूड है, जो लीडरशिप का जो हालात है। तो मैं मरियम नवाज और पंजाब हुकूमत को मशवरा दूंगा, जरा हौसला रखें, कोई अभी इतनी क़यामत नहीं आ गई कि अभी से ही आपने जो है वो नौजवानों को हरासा करना शुरू कर दिया है। तहरीक इंसाफ की मौजूदा लीडरशिप के होते हुए आपको वैसी घबराहट की जरूरत नहीं है, पता नहीं आप लोग क्यों घबरा रहे हैं। उस वक्त जब वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर GT रोड पर सफर में मसरूफ थे, जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने पेशावर में बैठकर सूबे में तब्दीली की ख्वाहिश का इजहार किया है। साथ ही कहा कि ये तब्दीली पार्टी के अंदर से आनी चाहिए। मेरी तरजीह ये हो कि तब्दीली आए, सूबे में तब्दीली आए, लेकिन अगर PTI अक्सरियत में है तो PTI के अक्सरियत के अंदर ही आए, वही लोग अपनी तब्दीली जो है सूबाई हुकूमत के लिए आए तो वो ज़्यादा बेहतर होगा बनिस्बत इसके कि अपोजिशन जो है मुतहर्रिक हो और हुकूमत की तब्दीली आए। तो अगर उनके अपनी पार्टी के अंदर तब्दीली आती है तो वो ज़्यादा मुनासिब होगा मेरे नज़दीक। सवाल यह है कि क्या अली अमीन गंडापुर के खिलाफ अदम एतमाद मुमकिन है? मौलाना फजलुर रहमान अदम एतमाद में क्या किरदार अदा कर सकते हैं? इस हवाले से नंबर गेम आपके सामने रखते हैं। सूबाई असम्बली के 145 रुकनी ऐवान में हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ को मजमूई तौर पर 92 अरकान की हिमायत हासिल है, जिनमें तहरीक इंसाफ के 58 अरकान असम्बली के साथ PTI के हिमायत याफ्ता 34 आजाद अरकान भी शामिल। मखसूस नशिस्तों की तकसीम के बाद अपोजिशन अरकान की तादाद 53 तक पहुंच गई, जबकि अदम एतमाद की कामयाबी के लिए अपोजिशन को मजीद 20 अरकान असम्बली के वोट दरकार होंगे। खबरों के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा से PTI के 1 दर्जन से जायद मेंबरान अली अमीन के साथ लाहौर नहीं गए। क्या अब की बार वजीर आला के खिलाफ इन हाउस तब्दीली की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं? सवाल तो यह भी है कि अली अमीन अपनी नशिस्तें खोने के डर से आखिरी दाव खेलने के लिए लाहौर पहुंचे। इस हवाले से बात करेंगे PTI के रहनुमा जनाब अली मोहम्मद खान साहब से। अली साहब, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। सर, KPK की बड़ी क़यादत ने लाहौर में डेरे डाले हुए हैं, सर क्या वजह क्या है इसकी? इस दफा क्या एहतजाज का आगाज लाहौर से, पंजाब से किया जाएगा? इस दफा कुछ स्ट्रेटजी मुख्तलिफ नजर आ रही है आपकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। यस, थोड़ी सी स्ट्रेटजी चेंज है। बेसिकली मैसेज तो यकजहती का है कि पूरा पाकिस्तान जो है वो एक है और हमारे लिए लाहौर उतना ही अहम है जितना हमारे लिए इस्लामाबाद या पेशावर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान की वाहिद जो है वो इस वफाकी जमात रह गई है और इंशाल्लाह इस बार जो एक मूवमेंट की स्टार्ट है, तो चूंकि लाहौर हमेशा पाकिस्तान में सियासत का एक मरकज़ रहा है, तो इस वजह से यहाँ एक पार्लियामेंट्री मीटिंग रखी गई है और उसकी फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी और एक बाज़ाब्ता आप इस तरह से समझ लें कि तहरीक की एक बार फिर से इब्तिदा। ठीक है, तो सर ये तहरीक जो है, अब चूंकि हर दफा तहरीक के आड़े 2-3 चीजें आ जाया करती थी, जिनमें सरे फहरिस्त पंजाब हुकूमत है, पंजाब पुलिस है, ताकत का इस्तेमाल है,
تو اب کی بار اگر آپ لاہور سے بھی شروع کرتے ہیں تو یہاں پہ تو لوگوں کو موبلائز کرنا اور مشکل ہے. KPK سے تو پھر بھی آپ کافی لوگ لے کے آپ آ جاتے ہیں, اسلام آباد تک پہنچنے میں آپ کو کامیابی مل جاتی ہے. یہاں سے موبلائزیشن کیسے کر پائیں گے آپ؟ آج بھی بڑی تعداد میں ہمارے پارلیمنٹیرینز آئے ہیں. اس میں ایڈیشن یہ ہے کہ اس میں ہمارے پنجاب کے بھی بھائی اور بہنیں جو ہمارے ایم این ایز اور ایم پی ایز ہیں. خاص کر آئی ووڈ لائک ٹو مینشن کہ ویسے تو وہاں خیبر پختونخوا ہاؤس میں وزیر اعلیٰ صاحب تو ہوسٹ تھے, وہاں ہمارے چیئرمین گوہر اور سیکرٹری جنرل راجہ صاحب اور عمر ایوب صاحب اپوزیشن لیڈر, لیکن اپوزیشن لیڈر پنجاب احمد بچر صاحب بھی تشریف لائے تھے, اور اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بھی وہاں ہم یہ موجود دیکھ تھے, رہے ہیں سر سواتی صاحب. جی جی جی, آپ مکمل کر لیں سر, آپ مکمل کر لیں. جی, بس میں یہ عرض کر رہا تھا کہ آپ کی اسیسمنٹ تو صحیح ہے, پنجاب میں بہت زیادہ فسطائیت ہے, اور ہمارے یہاں آنے کا مقصد بھی یہ تھا کہ تھوڑا سا ٹیمپو لاہور میں بھی بلڈ ہو. لاہور ہمارا پاکستان کا دل ہے. میری تو بڑی حسین یادیں ہیں جب میں ایم این اے ابھی نہیں بنا تھا 2013 میں, تو بھی ایک آخری بہت بڑا جلسہ ہم نے 11 مئی کے الیکشن سے پہلے یہاں کیا تھا, اور اس کے بعد پھر 2018 کے الیکشن سے پہلے بھی خان صاحب کی لیڈرشپ میں ایک بہت بڑا جلسہ ہم نے کیا. پھر رژیم چینج کے بعد پھر مینار پاکستان ہم نے بھرا, اس کے بعد پھر آئے. تو انشاءاللہ میں پر امید ہوں کہ یہاں سے انشاءاللہ کوئی اچھی چیزیں نکلیں گی, اور جو اچھا سر, پنجاب وہ کی حسین لیڈرشپ یاد بھی ہے ذرا بتا دیں, انشاءاللہ لاہور سے کون سی اس حسین بار وہ یاد تھی ایک سر نئے جو آج عزم سے یاد آ نکلے گئی گی. آپ کو؟ نہیں, ایسی کوئی حسین یاد نہیں ہے, لیکن ویسے ہی میں آپ کو بتاؤں, بچپن سے پشاور میں تو میں پلا بڑا ہوں, مردان میرا اپنا شہر ہے, لیکن دنیا میں 3-4 شہر مجھے بہت پسند ہیں. اس میں سے لاہور ہے, کیونکہ لاہور قلندر لاہوری کا شہر ہے, اقبال کا شہر ہے, فقر پاکستان کا شہر ہے, اور داتا کی نگری ہے. تو یہاں سے داتا کی نگری سے کوئی خالی نہیں گیا, اور ہم تو ایک نیک مقصد کے لیے آئے ہیں. ہمارا مقصد کسی سے لڑائی نہیں ہے, ہمارا مقصد ایک سیاسی جدوجہد کو ایک نیا دوام بخشنا ہے. اور انشاءاللہ میں پر امید ہوں کہ پنجاب کی لیڈرشپ اور پورے پاکستان کی لیڈرشپ ایک نئے عزم سے نکلے گی. اور ساتھ ساتھ آپ نے پوچھا کہ کوئی چینج ہے اس بار, تو علی حیدر صاحب چینج تھوڑی سی اس بار یہ ہے کہ انسٹیڈ آف میکنگ اٹ دا موومنٹ ایز اسلام آباد سینٹرک, وی آر گوئنگ ٹو اسپریڈ اٹ آؤٹ ان ہول کنٹری, کہ پورے ملک میں جہاں جہاں ممکن ہے وہاں وہاں احتجاج کے لیے نکلا جائے, بجائے اس کے کہ صرف ایک جگہ ایونٹ بنائیں اسلام آباد کے کسی ڈی چوک میں, باقی ملک اسی طرح چلتا رہے. ہمارا مقصد ملک روکنا نہیں ہے, لیکن ہمارا مقصد یہ ہے کہ اگر احتجاج ہو تو اس کا امپیکٹ پھر پورے پاکستان میں ایک پرامن احتجاج کا جو ہے وہ محسوس کیا جائے. لیکن سر کہیں ایسا تو نہیں کہ اگر ہر دفعہ KPK سے تو لوگ آ جاتے ہیں, پنجاب سے نہیں نکل پاتے یا نکل سکتے, تو اس دفعہ پنجاب آنے کا مقصد یہ تو نہیں کہ پنجاب والوں کو بھی جگایا جائے کہ آپ بھی نکلو, خالی ہم نے تو نہیں مارے کھانی KPK والوں نے ہر دفعہ, آپ بھی باہر آئے دھوپ میں. نہیں, پنجاب کی ہماری قیادت خان صاحب سے اسی طرح محبت کرتی ہے جس طرح خیبر پختونخوا کی, لیکن آپ یہ فیکٹ نظر انداز نہ کیجئے کہ پختونخوا میں ہماری حکومت ہے. پنجاب میں ہم نے جب حکومت توڑی تو اس کے بعد وہ دن اور آج کا دن کبھی چین کا سکھ کا سانس ہمارے کارکن نے نہیں لیا. میں تو سلام پیش کرتا ہوں, اتنی فسطائیت کے باوجود پنجاب, لاہور, گجرانوالا, فیصل آباد, یہ پورا آپ کا ساؤتھ پنجاب کا بیلٹ سب سیالکوٹ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے. اور یہ بھی نہ بھولیں کہ خیبر پختونخوا میں پچھلے 14 سال میں ہماری 2 حکومتیں بلکہ 3 حکومتیں آئی ہیں, بیچ میں تھوڑا سا وہ گیپ نکال کے انٹرم گورنمنٹ کا. پنجاب میں کنٹینیوسلی 2 حکومتیں آئی ہیں, نون کی بیچ میں ہماری ایک آئی. تو یہاں ظاہر فسطائیت بہت تھی, حزب اختلاف میں ساری تحریک رہی ہے, پرچے کٹنا, گھر ٹوٹنا, بزنس کا نقصان ہونا, ظاہر ہے غریب لوگ ہیں, مڈل کلاس کے لوگ ہیں, کتنا کوئی نقصان برداشت کر سکتا ہے. تو میں کبھی کوئی ایسی بات تو میں نہیں کرنا چاہوں گا کہ خدا نخواستہ پنجاب سویا ہوا ہے, ایسی بات نہیں ہے. پنجاب میں ظلم بہت ہے. اچھا اچھا سر, ہوا یہ ہے کہ آپ نے جب بات شروع کی ہے پنجاب آنے کی, تو ہوا یہ کہ ادھر سے KPK میں گورنمنٹ کا تختہ الٹنے کی باتیں شروع ہو گئی. They're most welcome. They're most welcome.
any political move, they are most welcome. Try their luck. आ जाएं. हम नहीं किसी को पकड़ेंगे, हम नहीं किसी के घर तोड़ेंगे, हम नहीं किसी को उठाएंगे, हम नहीं किसी को गायब करेंगे, हम नहीं कि खैबर पख्तूनख्वा में हम मेहमान नवाजी करेंगे. जो हमारी हुकूमत उल्टाने आते हैं हमारे साथ किस्सा खानी बाजार में कहवा हमारे साथ पिए, बंदे अपने खुद अपने पड़े. लेकिन ये मैं बता दूं, पख्तूनख्वा इमरान खान के साथ खड़ा है मजबूत. कोशिश करके देख लें, लेकिन अली अमीन गंडापुर वो नहीं करेगा जो यहाँ पे मरियम बीबी या मरकज में मियां शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं. मौलाना फजलुर रहमान साहब तो कह रहे हैं कि पीटीआई के अंदर से तब्दीली आएगी, तो उनको कहीं कुछ खुशबू आ गई है कि पीटीआई के अंदर कुछ खिचड़ी पक रही है. हालांकि पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर में इख्तलाफात की खबरें तो पहले भी थी, तो ये इसकी भिनक मौलाना तक पहुंच गई है और उनको लग रहा है कि ये तब्दीली वो नहीं लेके आएंगे, पीटीआई के अंदर से आएगी. मौलाना साहब जो भी कोई खिचड़ी बनाना चाह रहे हैं तो उस खिचड़ी का एक इशारा मैंने रिपोर्ट आई वो मैंने उनके साथ शेयर की. पीछे आ रहे हैं काफिले में, मैं थोड़ा सा आगे हूँ. तो ये चीज मौलाना साहब को सोच लेना चाहिए कि वो अपनी सियासत को किस तरफ लेके जा रहे हैं. 2024 का इलेक्शन था 8 फरवरी को. 16 फरवरी को मेरी इमरान खान साहब से मुलाकात हुई जेल में. वहां भी मैंने खान साहब को ये बात की थी कि मौलाना साहब जो हैं, मैं तो ज़ाहिर एहतराम अपनी जगह लेकिन उनकी सियासत पे ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करता, तो आप ज़रा एहतियात कीजिए. तो अब मौलाना साहब को ये फैसला कर लेना चाहिए कि अपनी सियासत को किस नहज पे लेके जा रहे हैं. अब उन पे कोई एतमाद नहीं करेगा इस तरह की चीज़ें से. पुराने उनके साथी हैं, चाहे वो मियाँ साहब हैं चाहे जरदारी साहब हैं, उनके साथ भी इनके नहीं बन रही. अगर जेन्युइन अपोजिशन करनी है तो हमने उनके साथ दाया हाथ बढ़ाया मजबूत कि आप इमरान खान का साथ दें, आ जाएं और एक बार तो जिंदगी में तारीख की राइट साइड पे खड़े हो. लेकिन अगर इस तरह की बातें करेंगे तो कौन उन पे जो है वो एतमाद करेगा. सियासत उनकी आहिस्ता आहिस्ता सिमट रही है, सुकड़ रही है. ठीक है. अच्छा सर, अब मैं दोबारा वापस इस पे आता हूं कि पंजाब के अंदर जब जब आपने एहतजाज की कोशिश की, मोबिलाइजेशन की है, उसके बाद हमने देखा है कि आपकी जमात और सुकड़ जाती, इतना जबरदस्त क्रैकडाउन किया जाता है आप पर कि आप मजीद स्क्वीज हो जाते हैं, आपकी ताकत में जो कमी आ जाती है. तो क्या वजह है? और अब ये क्या है कि अब मजीद गिरफ्तारियां भी होंगी डेफिनेटली जैसे हम मोबिलाइज करने की कोशिश करेंगे. तो सर इस स्ट्रेटजी का आपको फायदा कम नुकसान ज्यादा होता है? देखें, वो अंग्रेजी में कहते हैं ना कि काइट्स ऑलवेज फ्लाई अगेंस्ट द विंड. तो कभी भी मुश्किल से या क्रैक डाउन से तो घबराना नहीं चाहिए. उससे तो आपकी जो तहरीक और तगड़ी होती है. जुल्म से कभी भी तहरीकें खत्म नहीं होती. नजरिए का मुकाबला नजरिए से किया जाता है. कभी भी नजरिए की ताकत को डंडे की ताकत से खत्म नहीं किया जा सका. हाँ, ये बात सही है कि फस्तायत होती है, लोगों को मसले होते हैं, कुछ दिनों के लिए वो अंडरग्राउंड हो जाते हैं या खामोश हो जाते हैं, लेकिन क्या इससे तहरीक खत्म होती है? देखें, मैं ये भी कहता हूँ ना इसमें संजीदा नजर आई, ना उसकी तरफ से कोई संजीदा स्टेप्स लिए गए. और दूसरी बात ये है कि हुकूमत इसमें संजीदगी से डायलॉग करे क्यों? क्योंकि फॉर्म 47 के तो बेनिफिशरी वो हैं. उनकी तो हुकूमत बनी है इस दांदी ज़दा निज़ाम के तहत जो मैंडेट चुराया गया है. तो हमारे पास आगे जाने का रास्ता एहतजाज के अलावा, एक पुरअमन एहतजाज के अलावा के साथ हो गया है. 26वीं आईनी तरमीम के बाद रिजर्व सीट्स का जो फैसला है, अदालतों की सिचुएशन आपके सामने है. पार्लियामेंट से हमारे लोगों को निकाला जा रहा है, कुछ को सजा दी जा रही है, पंजाब असेंबली में एहतजाज पे बाहर निकाला जा रहा है. आप मुझे बताएं आगे का रास्ता हमारे पास रह कौन सा गया है? ठीक. अच्छा सर, अब ऐसा है कि एक ये भी कहा जा रहा है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो अली अमीन गंडापुर साहब के साथ आए नहीं है पंजाब. तो सर कितने एमपीएस आए हैं अली अमीन गंडापुर साहब के साथ और कितने हैं जिन्होंने या आ नहीं सके या इनकार कर दिया? नहीं, देखें, ये तो जो होता है ना चाचा कीदू, तो हर जगह कोई ना कोई कीड़े निकालता रहता है. ये कीड़े लोग निकालते रहेंगे. मेजॉरिटी लोग आए हैं. कुछ लोगों को जेन्युइन इश्यूज होते हैं, कुछ लोग मुल्क से बाहर होते हैं. जैसे मैं मिसाल दूंगा, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन हमारे 1-2 मेंबरान मुल्क से बाहर हैं, कौमी असम्बली की 1-2-3 शायद.
صوبائی اسمبلی کے ممبران کہیں تھوڑے بہت بزی ہو سکتے ہیں. ہمارے ایک ممبر کے گھر میں ایک بچی کی بیماری ہے, ایک دوسرے ممبر کو خود کو جو ہے ایشوز ہیں, ان کے ہارٹ کا ایشوز ہے. نام میں کسی کا نہیں لے رہا کیونکہ مناسب نہیں ہے. تو جنرل ایشوز پہ لوگ پیچھے رہیں, اور اگر کوئی نہیں بھی آ سکا اس کا مطلب یہ نہیں ہے. یہاں پہ ایک میٹنگ ہے, اس کے لیے میجورٹی لوگوں نے آنا ہے. لیکن یہ کہنا کہ اگر کوئی نہیں آیا تو جناب اس کا اعتماد نہیں ہے, اعتماد اس کا ہے تبھی تو وہ پی ٹی آئی میں ہے. لیکن سر پرابلم یہ ہے کہ ماضی میں ہم نے دیکھا بھی ہے نا سر کہ چلے جنرل ایشو ہوتے بھی ہیں یا اگر نہیں بھی ہوتے تو بوقت ضرورت یا تعداد کم پڑ جاتی ہے یا لوگ کم پڑ جاتے ہیں یا وہ کمک نہیں پہنچ پاتی آپ تک. کیسے انشور کریں گے سر اس کو آپ؟ ہر کسی کی اپنی اپنی کیپیسٹی ہوتی ہے, ہر کسی کی اپنی اپنی ایک کمٹمنٹ لیول ہوتا ہے. لیکن جتنا کوئی ہو سکے گا انشاءاللہ ہم انشور کریں گے کہ میجورٹی لوگ نکلیں, جو کوئی آ سکتا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ان حالات میں جس طرح کے حالات ہیں, میں کہتا ہوں کہ جتنا بھی کوئی نکل سکتا ہے ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں. لوگوں کے بہت مسئلے ہیں, پنجاب میں لوگوں کو بہت تکلیف دی گئی ہے, ان کو بہت زیادہ فستائیت کا سامنا کرنا پڑا ہے. لیکن اس کے باوجود جس طرح میں کہہ رہا ہوں, یہ جس لیول کی فستائیت کی گئی ہے شاید ضیاء الحق صاحب کے دور میں بھی اس طرح نہیں کیا گیا تھا کہ گھروں کی خواتین تک کو اٹھا لینا, ان کو تکلیف دینا اور بزنس توڑ دینا, گھر توڑ دینا. یہ سارا کچھ پنجاب کے لوگوں نے برداشت کیا ہے, عمران خان کے لیے کیا ہے, پاکستان کے لیے کیا ہے. محمد خان صاحب میں انتہائی مشکور ہوں سر کہ آپ میں تشریف لائے, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین یہاں پر ایک وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. بریک کے بعد حاضر ہیں. سرکار کے کاروباری ادارے اس ملک پر اور عوام پر بوجھ بن چکے ہیں. پاکستان کے 15 سے زیادہ سرکاری اداروں کا مجموعی خسارہ 5,893 ارب روپے تک پہنچ گیا ہے, جبکہ پینشن واجبات بھی 1,700 ارب روپے تک جا پہنچے. یہ اعداد و شمار وزارت خزانہ کی ششماہی رپورٹ میں جاری کیے گئے. ان کے مطابق نیشنل ہائی وے اتھارٹی کا مجموعی خسارہ 1,953 ارب روپے, کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی 770 ارب روپے, سکھر الیکٹرک پاور کمپنی 473 ارب روپے خسارے میں, پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی بھی خسارے میں ہے. اسٹیل ملز کارپوریشن کا مجموعی خسارہ 255 ارب 82 کروڑ روپے ہے. یہ سرکار کا وہ کاروباری ادارہ ہے جو کاروبار کوئی نہیں کر رہا لیکن خسارہ ہر سال کر رہا ہے. یہی حال پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن کا ہے. سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کے مطابق پی آئی اے کی ایک پرواز فی سواری 19,500 روپے کا نقصان کر رہی ہے. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی 43 ارب روپے کا نقصان کر رہی ہے. وزارت خزانہ کی رپورٹ میں لکھا ہے بجلی تقسیم کرنے والی کمپنیوں کی 6 ماہ کی مالی کارکردگی نہایت تشویشناک رجحان ظاہر کرتی ہے. نقصانات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور جب سرکاری سبسڈی کو آمدن سے نکال کر دیکھا جائے تو یہ خسارے مزید بڑھ جاتے ہیں. سرکاری اداروں کے گردشی قرضے بھی 4,900 ارب روپے تک پہنچ چکے ہیں. اس میں صرف بجلی کے شعبے کا گردشی قرضہ 2,400 ارب روپے. ٹون انٹرپرائزز حکومتی خزانے پر 800 ارب روپے سے زیادہ کا سالانہ بوجھ ڈالتی ہے. سبسڈیز، گرانٹس اور ایکوٹی کی مدد میں دی گئی حکومتی امداد کو شامل کیا جائے تو یہ تخمینہ 1 ٹریلین روپے سالانہ سے تجاوز کر جاتا ہے. حالانکہ رپورٹ کے مطابق پاکستان پوسٹ آفس نے 6 ماہ میں 6 ارب روپے کا نقصان کیا, یعنی یہ ادارہ ہر مہینے 1 ارب روپے کا نقصان کرتا ہے. اس کا مجموعی خسارہ 93 ارب روپے سے زیادہ ہے. یوٹیلیٹی سٹورز کارپوریشن کا 6 ماہ کا خسارہ 4 ارب 7 کروڑ روپے اور مجموعی خسارہ 15 ارب 50 کروڑ روپے ہے. یوں سرکار کے یہ سب کاروباری ادارے مل کر 5,893 ارب روپے ڈبو چکے. یہ اس ملک میں ہوا ہے جس کے سالانہ بجٹ کا حجم 17,573 ارب روپے ہے. ان میں سے سول حکومت کے چلانے کے لیے 971 ارب روپے رکھے گئے, جبکہ حکومت کے کاروباری ادارے 5,893 ارب روپے کا نقصان کر چکے. یعنی حکومت چلانے پر جتنا خرچہ آتا ہے اس سے کئی گنا زیادہ نقصان یہ ادارے کر چکے. موجودہ بجٹ میں حکومت نے ٹیکس وصولی کا ہدف 14,000 ارب روپے رکھا ہے. اس حساب سے حکومت کے سرکاری اداروں کو خسارہ ٹیکس ہدف کا 41% بنتا ہے. جب سرکار کے کاروباری ادارے صرف نقصان کر کے ہی ملک کی کمائی کا ایک بڑا حصہ کھا جائیں گے تو ہماری معاشی معاملات کیسے ٹھیک ہوں گے. بات کریں گے اس حوالے سے. ناظرین ہمیں جوائن کر چکے ہیں کوآرڈینیٹر وزیر اعظم جناب رانا احسان افضل صاحب. سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. رانا صاحب یہ جو رپورٹ ہے یہ وزارت خزانہ کی ششماہی رپورٹ ہے. پاکستان کے 15 سے زیادہ سرکاری ادارے ان کا مجموعی خسارہ 5,893 ارب روپے تک پہنچ گئے. سر کیوں یہ ادارے ٹھیک نہیں ہو پاتے؟ چلے سب کے سب نہ صحیح, کچھ تو ایسے ہوں
جو نقصان نہ کریں, پروفٹ میں نہیں جائیں, ٹھیک ہے فائن, پر جو نقصان کر رہے ہیں سر, اور اس میں سے کئی ادارے ایسے ہیں کہ جن کا صرف اور صرف مینجمنٹ کا ایشو ہے. کیوں سر یہ سفید ہاتھی بن گئے ہیں ادارے؟ آخر بجٹ کا ایک بہت بڑا حصہ ہے جو یہ ادارے کھا جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے بڑے اہم پہلو کے اوپر یہ آج رکھا ہے اپنا پروگرام. دیکھیں یہ رپورٹ تو ہم نے خود نکالی ہے, اور یہ گورنمنٹ کی کمٹمنٹ ہے ٹرانسپیرنسی اور ریفارم کے اوپر کہ جس کی بیسس پہ ایک ان بائسڈ اسیسمنٹ اس رپورٹ میں کی گئی ہے پرفارمنس کی, اور عوام کو اویئر کیا گیا ہے کہ کیا حالات ہیں یہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے اور ان کے کیا ایشوز ہیں, اور ہم نے اس میں کیا امپروومنٹ کی. اب آپ نے کہا کہ دیکھیں اس رپورٹ کو اگر آپ ڈیٹیل سے پڑھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ جو پروفٹ میکنگ جو ادارے ہیں اس کے پروفٹ میں تقریباً 12.4% کا اضافہ ہوا ہے. یعنی کہ پچھلے سال جو جن اداروں نے منافع کمایا وہ 102 ارب کے قریب تھا, اور اس سال 114-15 ارب کے قریب جو ہے وہ منافع انہوں نے کمایا, تو اس میں 12.5% اضافہ ہوا. اور جو لاس میکنگ ادارے تھے جو نقصان کرتے تھے اس میں تقریباً 16% کی کمی آئی. یعنی کہ پچھلے سال یہی جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں جنہوں نے لاس کیا وہ 409 ارب کا لاس تھا, جو کہ اس سال 342 ارب کا لاس ہوا ہے. تو 16% اس میں کمی آئی ہے. تو یہ بتا رہی ہے رپورٹ کہ حکومت کی پرفارمنس میں قدرے بہتری آئی ہے. آبویسلی جن خساروں کی آپ اوور آل بات کر رہے ہیں وہ 76 سالوں میں ٹوٹل وہ بلڈ اپ ہوئے, لیکن یہ رپورٹ ہم نے یہ پہلے آپ نے ایسی رپورٹ دیکھی بھی نہیں ہوگی. وہ مقصد یہ ہے کہ عوام اویئر ہو کہ مسائل کیا ہیں اور ہم اس کے اوپر کیا بہتری لے کے آ رہے ہیں. ٹھیک, لیکن سر یہ بہت اچھی بات ہے, اس بات کو ڈیفینیٹلی اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ رپورٹ حکومت نے ہی ریلیز کی ہے. لیکن سر کوئی ایک ریزن جس کی وجہ سے مسلسل یہ ادارے نقصان میں رہے, اور اس کے بعد بھی آئی انڈرسٹینڈ کہ پروفٹ ریشیو بڑا ہے لیکن اس کے برعکس نقصان ابھی بھی بہت زیادہ ہے, تو کیا ڈائگنوز کیا ہو سکا, اصل ایشو ہے کیا ان اداروں میں؟ دیکھیں obviously گورنمنٹ کاروبار نہیں کر سکتی, اور گورنمنٹ جو ہے تبھی ہماری جو پرائیویٹائزیشن کی ڈرائیو ہے اس کے اوپر ہم نے ڈبل ڈاؤن کیا ہوا ہے. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ پی آئی اے کی سیکنڈ بڈنگ جو ہے وہ جاری ہے, سیکنڈ راؤنڈ آف بڈنگ جو ہے وہ جاری ہے. اس کے بعد ہم یہ ڈسکوز کو پرائیویٹائزیشن کی طرف لے کے جا رہے ہیں, اور ادارے ہیں جن کو ہم پرائیویٹائز کر رہے ہیں. دیکھیں کبھی بھی حکومت جو ہے وہ کاروبار نہیں کرتی, اور دنیا بھر میں حکومت نے اسٹیپ بیک کیا ہے. یہ وہ جو ہے پرائیویٹائزیشن کا جو ڈرائیو ہوتی ہے یہ چلتی ہے, پھر یہ کامیاب نہیں ہو پاتی, اور پاکستان میں جو اکنامک ٹرموائلز کبھی اپ کبھی ڈاؤن, کبھی آپ کے ریزرو گر جاتے ہیں, کبھی روپیہ ڈی ویلیو ہو جاتا ہے, اس وجہ سے یہ کامیابی سے پرائیویٹائز بھی نہیں ہو سکی. تو اب ہماری کوشش یہی ہے کہ ہم پرائیویٹائزیشن کی ڈرائیو کو آگے لے کے جائیں, لیکن ہم بڑی کوشش کر رہے ہیں کہ ان اداروں کی پرفارمنس بہتر ہو, اور وہ بہتری نظر آئی ہے. میں نے آپ کو جو فگرز دیے ہیں دے آر آن ریکارڈ, یہ جتنی کمپنیاں ہیں ان کی پرفارمنس بتا رہی ہے کہ آپ نے جو خسارے ہیں وہ کم کیے ہیں, منافع آپ نے بڑھائے ہیں. اور دیکھیں بالکل اوور آل تو جو پوزیشن ہے وہ اچھی نہیں ہے. یہ رپورٹ جو ہے وہ یہی بتا رہی ہے کہ جو نقصانات ہیں, جو آؤٹ اسٹینڈنگ پینشنز ہیں, وہ بہت بڑے چیلنجز ہیں. لیکن یہ مقصد ہی رپورٹ ریلیز کرنے کا یہ ہے کہ عوام اویئر ہو, اور یہ جو پرائیویٹائزیشن کی ڈرائیو ہے اس کے اندر ہمیں سپورٹ ملے, میڈیا سے ملے, سب لوگوں سے ملے کہ یہ رستہ یہی ہے, اور ہم اس کو اگر درست بھی کریں گے تو وہ درستگی کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حکومت ان کو اپنے پاس رکھے گی. وی ہیو ٹو لیٹ دا بزنس مین ڈو بزنس. ہم لوکل انویسٹر ہوں, فارن انویسٹر ہوں, وہ ان کاروبار کو چلائیں, وہ بہتر چلا سکتے ہیں. حکومت پالیسی ایسا دے ہے اور کہ ٹیکس اکٹھا کرے. اس رپورٹ میں کچھ ایسے ادارے بھی ہیں بجلی کے جو منافع کما رہے ہیں, جیسے فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی ہے, تو کیا ان کو بھی پرائیویٹائز کیا جائے گا؟ دیکھیے میں آپ کو اس کا بتاتا ہوں نا, اگر پرائیویٹ سیکٹر زیادہ منافع کمائے گا تو ہمیں زیادہ ٹیکس ملے گا. ابھی بھی جو حکومت نے تو ٹیکس ہی اکٹھا کرنا ہے. بالکل فیسکو بھی پہلے فیز میں پرائیویٹائزیشن کی لسٹ میں ہے, اس میں گیپ کو بھی ہے, ایس کو بھی ہے. تو یہ 3 ڈسکوز جو ہیں یہ پہلے فیز میں پرائیویٹائزیشن کی طرف جا رہے ہیں. اچھا سر, اتنے نقصان اٹھانے والے اداروں کی پرائیویٹائزیشن بہت مشکل ہو جاتی ہے. یہی کام پی آئی اے کے ساتھ بہت بار کرنے کی کوشش کی گئی, تو کیا اب کی بار انٹرسٹڈ پارٹیز ہیں؟
देखिए तभी आपको पहले जो है ड्यू डिलिजेंस के तहत आपको इन कंपनीज की जो लॉसेस हैं वो क्लीन करने होते हैं, वरना तो बहुत सारी ऐसी कंपनीज हैं जो नेगेटिव इक्विटी के हैं, यानी कि अगर आपने उनको बेचना भी है तो आपको पैसे दे के बेचना पड़ेगा। तो आप क्लेंजिंग करते हैं, आप फाइनेंशियल्स की, आप डेट के लिए डेट को आप एक और कंपनी में पार्क करते हैं, फिर उस प्राइवेटाइजेशन कंपनी को आप हेल्दी बनाते हैं, और फिर जब आप उसको प्राइवेटाइज करते हैं तो उससे जो पैसा मिलता है उससे आप डेट अपना कोशिश करते हैं कि क्लियर हो जाए, और मजीद उसमें इजाफा ना हो कि जो प्राइवेट सेक्टर है वो उसको एफिशिएंटली चलाएगा। तो बिल्कुल आप पहले इसी तरह की पीआईए के लिए भी हमने जो पीआईए की होल्डिंग को कंपनी बनाई, उसमें बहुत उसका जो 70-80% जो खसारा था उसको पाक किया गया, और उम्मीद यही है कि जब हम सेल करेंगे पीआईए को, अभी पीआईए हेल्दी है, और देखें रूट्स भी बहाल हो गए, यूरोप का रूट बहाल हो गया, और इसमें इन्वेस्टमेंट की भी जरूरत है। तो हम चाहते हैं कि हम समझते हैं कि ये जो राउंड है ये कामयाब होगा, और अगर ये कामयाब होता है तो ये प्राइवेटाइजेशन के अमल के लिए बहुत बड़ी कामयाबी होगी। हम पुरुमीद हैं, हम जो बिडर्स आए हैं उनके साथ वर्किंग भी कर रहे हैं, उनके कंसर्न्स को भी दूर कर रहे हैं। तो प्राइवेटाइजेशन मिनिस्ट्री डे टू डे जो है उनके साथ इंगेज्ड है, और हम पुरुमीद हैं कि पीआईए इस राउंड में जरूर प्राइवेटाइज होगा। अच्छा राणा साहब, जो हसास नौयत के इदारे हैं जैसे पाकिस्तान पोस्ट है, जिससे सरकारी जो लेवल है उसकी खतो किताबत भी उसी के जरिए होती है, तो क्या उसको भी प्राइवेटाइज किया जाएगा? देखिए पाकिस्तान पोस्ट को बिल्कुल प्राइवेटाइजेशन की मुझे आई एम नॉट श्योर, लेकिन कि वो एक्टिव लिस्ट में है, लेकिन पाकिस्तान पोस्ट को बिल्कुल प्राइवेटाइज होना चाहिए। जो हसास नौयत की आप बातें कर रहे हैं वो उसकी हैंडलिंग की का तरीके एक प्राइवेट मैकेनिज्म के अंदर भी बनाए जा सकते हैं। तो ये कोई ऐसा अमल नहीं है कि जिसके तहत आप कहें कि इसको प्राइवेटाइजेशन से निकाल दिया जाए, और दुनिया भर में जो है वो हसास चीजों को मुख्तलिफ तरीके से हैंडल किया जाता है, लेकिन 99% जो पोस्ट है वो तो हसास नहीं होती। तो जो 99% बिजनेस है उसके अलहदा एसओपीज बन सकते हैं, और एक परसेंट जो हसास, या कह लें आधा परसेंट जो है, या 0.1% अगर हसास है तो उसके एसओपीज बनाए जा सकते हैं। कोई ऐसा ये उसको सर, रोकेगा नहीं प्राइवेटाइजेशन से। और इसका कोई टाइम फ्रेम माइंड में है गवर्नमेंट के सर, या कोई टारगेट फिक्स किया हुआ है कि इतने टाइम में इतने इदारों को प्राइवेटाइज किया जाएगा? देखिए बात ये कि अगर आप बहुत सारी जो है वो चीजों को ओपन अप करके काम करेंगे तो उसमें कामयाबी के चांसेस कम हो जाते हैं। अभी पहले फेज में पीआईए की सेकंड बिडिंग जारी है, और इस वक्त जो फौरी तौर पे जो चीजें प्राइवेटाइजेशन की तरफ आ रही हैं वो आपकी डिस्कोज हैं। तो अब हम इसको फेज वाइज लेके जाएंगे। उसकी वजह यह है कि अगर बहुत सारे अदारों को एकदम से आपको मार्केट की एपेटाइट भी क्रिएट करनी है, आपको अगर एक आधा आपको सक्सेस मिलती है तो उससे फिर चांसेस बढ़ जाते हैं कि मजीद प्राइवेटाइजेशन जो है वो सक्सेसफुल होगी। तो इस वजह से आप बहुत सारी चीजों को एकदम से मार्केट में नहीं फेंकते, और अगर उसमें नाकामी हो तो वो फिर प्राइवेटाइजेशन के अमल को भी सेटबैक देती है। तो इसको हम स्टेप वाइज, पहले फेज में पीआईए है, इंशाल्लाह अगर हमें उसकी कामयाबी मिली फिर तो डिस्कोस के अंदर कामयाबी के चांसेस और मजीद बढ़ जाएंगे। उसमें कामयाबी मिली तो फिर बिल्कुल बहुत सारी चीजों को इकट्ठे लॉन्च किया जा सकता है, लेकिन स्टेप वाइज। ठीक है, मैं इंतहाई मशकूर हूँ राना एहसान अफजल साहब सर के, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ पर एक वक्फा लेंगे। पंजाब के एक और इदारे ने पूरे पंजाब में जुराइम पेशा अफराद को थर थर कांपने पर मजबूर कर दिया है। इस पर बात करेंगे वक्फे के बाद। ब्रेक के बाद हाजिर नाजरीन, पंजाब में पुलिस के नए इदारे क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट की गूंज है। अमरीकी तहकीकाती एजेंसी एफबीआई की तर्ज पर बनाई गई पुलिस फोर्स सीटीडी ने जुराइम पेशा गिरोहों पर लर्जा तारी कर दिया है, और डाकू, लुटेरे, डाला कल्चर वाले थर थर कांप रहे हैं, कानों को हाथ लगा रहे हैं और कुरान पर हलफ देकर जान बख्शी करा रहे हैं। पंजाब हुकूमत ने जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ इस मुहिम को सुधरा पंजाब का नाम दिया है, और दावा किया है कि सीसीडी के कयाम के बाद सिर्फ लाहौर में जुराइम की शरह 68% गिर गए। हालांकि पंजाब का यही वो दारुल हुकूमत है जहां इस साल मार्च तक जुराइम आसमान को छू रहे थे। सरकारी अदाद-ओ-शुमार दुहाई दे रहे थे कि लाहौर में रजिस्टर्ड जुराइम पेशा अफराद की तादाद 5.5 लाख से भी बढ़ गई, यानी पंजाब के कुल जुराइम पेशा अफराद में से 30% सिर्फ लाहौर में थे। सरकारी अदाद-ओ-शुमार में यह भी बताया गया है कि गुज़िश्ता एक बरस में
لاہور میں پنجاب کے کسی بھی دوسرے شہر سے زیادہ 1.5 لاکھ جرائم پیشہ افراد کا اضافہ دیکھنے میں آیا۔ میں بہت تیزی سے جو ہے وہ کمی آئی ہے۔ لاہور جیسا جو شہر ہے اس کے اندر 68% کرائم ریٹ میں کمی آئی ہے، اور یہ سدھرا پنجاب کے ذریعے جو ہے ابھی آپ نے ایک رپورٹ پہلے بھی کچھ دن پہلے آئی جس کے اندر لنڈن، نیو یارک، سڈنی سے بھی جو ہے محفوظ پنجاب کو جو ہے وہ ڈکلیئر کیا گیا۔ اس سال اپریل میں نئے ادارے CCD کی منظوری دی گئی تو اس کو ابتدائی طور پر 7 سنگین جرائم کے خاتمے کا ٹاسک دیا گیا۔ ان جرائم میں ڈکیتی، دوران ڈکیتی قتل، دوران ڈکیتی ریپ، بھتہ مانگنے، اغوا برائے تاوان، سنیچنگ اور کار چوری کی وارداتیں شامل ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے خود اسمبلی کے فلور پر ان سنگین جرائم کے خلاف طبلِ جنگ بجا کر اس ادارے کو سند جواز بخشا، جبکہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کے سربراہ سہیل ظفر چٹھا سے منسوب ایک بیان میں وعدہ کیا گیا کہ 3 مہینے کے اندر پنجاب میں امن و امان اس قدر بہتر ہو جائے گا کہ ایک عورت 10 تولے سونا پہن کر بازار میں گھومے گی اور کسی کو جرأت نہیں ہوگی کہ اس کو لوٹنے کا سوچ بھی سکے۔ کنٹرول ڈپارٹمنٹ اسٹیبلش کرنے سے لا اینڈ آرڈر میں بتدریج بہتری آ رہی ہے، اور جو لوگ مرڈرز میں ملوث ہیں، جو لوگ چوری چکاری ڈکیتی میں ملوث ہیں، ریپس میں ملوث ہیں، جو سوڈمی میں ملوث ہیں، کسی بھی طرح کے عوام کو نقصان پہنچانے والے کرائمز میں ملوث ہیں، آئی وانٹ ٹو ٹیل یو جناب اسپیکر کہ میں ان کی طرف آئی ایم ویری انسپیئرنگ اینڈ انفرگیونگ۔ ناظرین، 3 مہینے پہلے CCD کے قیام پر سنگین سوالات بھی اٹھائے گئے۔ سوال کیا گیا کہ CTD کی موجودگی میں CCD کی ضرورت کیوں پیش آئی؟ یہ سوال بھی اٹھایا گیا کہ جو کام 2.5 لاکھ کی پولیس فورس نہیں کر سکی وہ نئے محکمے کے 4000 اہلکار کیسے کریں؟ پنجاب بھر کے ہزاروں تھانوں کے برعکس CCD کے صرف 38 تھانے ملزموں کا کیا بگاڑ دیں گے؟ لیکن CCD نے صرف 3 مہینے میں ہی جہاں اپنے قیام کا جواز فراہم کیا، وہاں مختصر دورانیے میں حیران کن نتائج بھی دیے۔ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ پنجاب کے طول و عرض میں جرائم پیشہ افراد کا تعاقب کیے ہوئے، جدید اور قدیم ہر طریقے سے ملزموں کی کھوج لگائی جا رہی ہے۔ شہر شہر پولیس مقابلے ہو رہے ہیں اور سنگین جرائم میں ملوث ملزم بری موت مارے جا رہے ہیں۔ آج بھی لاہور میں 2 مبینہ پولیس مقابلے ہوئے اور شاد باغ میں مارا جانے والا ملزم دلشاد لاہور پولیس کو 170 سے زائد وارداتوں میں مطلوب تھا اور اسے ایک انتہائی خطرناک ملزم قرار دیا گیا تھا۔ CTD نے مبینہ مقابلوں میں کس درجے کے بدنام زمانہ ملزموں کو کیفر کردار تک پہنچایا، اس کا اندازہ فیصل آباد کی شاہ گینگ سے لگایا جا سکتا ہے۔ خبروں کے مطابق شاہ گینگ کے 2 اشتہاریوں وقاص اور انعام الحق عرف فوجی نے علاقے کو عوام اور سرکاری اہلکاروں کے لیے نو گو ایریا بنا رکھا تھا۔ لوگوں کی عزتوں پر ہاتھ ڈالنا اور قتل و غارت عام بات تھی۔ شاہ گینگ کی بدماشی کا یہ عالم تھا کہ ان کے گاؤں میں ان کی مرضی کے بغیر کوئی مہمان اور بارات نہیں آ سکتی تھی۔ وہ پہلے باراتیوں کی چیکنگ کرتے اور پھر گاؤں میں داخل ہونے کی اجازت دیتے۔ اسی طرح حافظ آباد میں خاتون سے اجتماعی زیادتی اور برہنہ ویڈیو بنانے کے اندوناک واقعے میں ملوث 3 وحشی ملزمان کی ہلاکت بھی جرائم پیشہ افراد کے لیے مقام عبرت بن گیا۔ حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق CCD نے 1500 سے زائد اشتہاریوں کو گرفتار کیا جبکہ 614 بچوں کو بازیاب کرایا۔ پولیس حکام کی جانب سے جون کے آخر میں وزیر اعلیٰ پنجاب کو لاہور سمیت صوبے میں پولیس مقابلوں کی رپورٹ ارسال کی گئی جس میں بتایا گیا کہ CCD نے گزشتہ 2 ماہ کے دوران 286 مبینہ پولیس مقابلوں میں 196 ملزموں کو ہلاک کیا جبکہ 139 زخمی ہوئے۔ اب جبکہ CCD کی کارروائیاں اپنے عروج پر ہیں، ماورائے قانون ہلاکتوں کا سوال بھی اٹھنا شروع ہو گیا ہے۔ دیکھتے ہیں عدالتیں CCD کے مبینہ پولیس مقابلوں کو کس زاویے سے جانچتی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین، پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔